روئے زمین پر سب سے زیادہ پیارے بندے اللہ کے نبی تھے, اور جو سب سے پیارے تھے ان کے ذمے اللہ تعالیٰ نے دین کی خدمت کی توفیق دی ان کو, اور دین کی خدمت کا کام لیا. اور ہم جیسے ناکارہ بیکار بندوں سے اللہ تعالیٰ دین کی خدمت دے تو اس کی یہ رحمتیں اور اس کی کرنے والی ہیں, اس پہ اللہ کا شکر ادا کریں. اس لیے کہ قرآن پاک کا حکم ہے جب میری نعمت پر شکر کرو گے میں نعمت میں اضافہ کروں, آگے اللہ اور توفیق دے گا, اللہ تعالیٰ اور موقع فراہم کرے گا تاکہ رب کے دین کو آگے اور پھیلا سکو. اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جتنا دین کی تبلیغ کرنے والے کو پسند کرتے ہیں اور کوئی نہیں کرتا. جب آپ لوگوں کو دعوت دے رہے تھے اکٹھے ہوئے, اب اندازہ لگاؤ اللہ کتنا خوش ہو رہا ہوگا, خدا دیکھ رہا ہے نا کہ یہ بندے اکٹھے ہوئے ہیں, یہ کیسے دعوت دے کے لے کے آئے ہیں, یہ کیسے ان کو بٹھایا ہے, ان کے کھانے کا انتظام کیا ہے, فقط اس لیے کہ اللہ کی بات ان تک پہنچے, خدا کی رسول کی باتیں پہنچے, اللہ کا دین پہنچے, اللہ کتنا خوش ہو رہا ہوگا, نبی پاک کتنے خوش ہو رہے ہوں گے. اللہ کا کام, نبی پاک کا کام دکانداری نہیں ہے, بزنس نہیں ہے, لین دین نہیں ہے, اللہ اس کے رسول کا کام ہے, اللہ کے دین کی خدمت. اللہ چاہتا ہے, خدا کے رسول چاہتے ہیں یہ سارے بندے بخشے جائیں, اللہ اس کا محبوب چاہتا ہے سارے مجھے راضی کر کے جنت میں داخل ہو جائیں. یہ وہ ذریعہ ہے, وہ طریقہ ہے جس سے بندے کے دل میں یہ احساس پیدا ہوتا ہے, غلطیوں پہ ندامت آتی ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب بندے کو اپنی گناہ پر خطا پر ندامت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کو وہ اتنا پیارا لگتا ہے, رب کریم اس کے سارے گناہوں کو ایسے معاف کر دیتا ہے جیسے اس نے گناہ کیے ہی نہیں. بلکہ دوسری حدیث پاک میں آقا فرماتے اللہ تعالیٰ ندامت کرنے پر گناہوں کو نیکیوں سے بدل دیتا ہے. نبی پاک فرماتے ہیں جب بندہ اپنے گناہ پہ نادم ہوتا اللہ اس کے لیے جنت واجب کر دیتا ہے. جب اللہ کا بندہ اپنے گناہ پہ نادم ہوتا ہے جہنم اللہ اس کے لیے حرام کر دیتا ہے. رسول پاک فرماتے رب کریم اس کے درجوں کو بلند کرنا شروع کر دیتا ہے. یہ وہ طریقہ ہے, خود بھی عمل کرنا ہے, آگے دعوت دے, خود گناہ سے بچنا ہے, لوگوں کو محبت پیار سے بلانا ہے, گناہوں سے بچانے کی کوشش کرنی ہے. بس جب اللہ نے اپنا کام آپ کو دے دیا اس سے بڑی کوئی سعادت نہیں ہے. اللہ کا شکر ادا کرے, یا اللہ میں اس لائق نہیں تھا تو نے کرم کیا. اللہ سب کے عملوں کو قبول کرے, اللہ اپنی رحمتوں سے نوازے, آپ کے گھروں میں اللہ برتے عطا فرمائے, رب کی رزق میں برتے عطا فرمائے, اولادوں کو نیک صالح بنائے, دنیا میں راحت کا ذریعہ بنائے, آخرت میں بخشش کا وسیلہ بنائے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ اجمعین.